अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। इंतहाई खूबसूरत और अता वाली घड़ियाँ हैं। माह रब्बिल अव्वल का आगाज़ हुआ जाता है, रब्बिल अव्वल की बरकात, उसके अहकाम और उसके तकाज़ों के ऊपर आज बात करेंगे। माह रब्बिल अव्वल को माह रब्बिन नूर भी कहा जाता है क्योंकि आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की विलादत बसादत का महीना है। आपकी ज़ात बातस खुदा सबसे मोहतरम बुज़ुर्ग वो बरतर है। आपके औसाफ़ हमीदा का शुमार इंसानी सोच की वसअतों से बाहर है। आपके कमालात का अहाता ज़ात खुदा के सिवा किसी के बस में नहीं। आपकी तख्लीक अव्वल से विलादत तक और विलादत से विसाल तक तमाम हयात मौजात दर मौजात से भरपूर है। आपकी ज़ात तो अरफा व आला है ही, आपका इसमें ग्रामी भी कामिल व अकमल व मुकम्मल व मुतमम है। ज़रा देखिए तो मोहम्मद यानी जिसकी बेहद तारीफ़ की जाए, और मोहम्मद से अगर आप मीम को हटा दें तो हम्द यानी सरापा तारीफ़। कद है कि नबूवत के खदोखाल का मायार, बाजू हैं कि तौहीद के अज़मत के आलम हैं। आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और उनके किरदार, क्योंकि आपका किरदार से लेके गुफ्तार तक सब हमारे लिए नमूना है, आपका किरदार हमारे लिए मशल राह है, इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मौजूद मेहमान काबिल कदर वाजिब उल एहतराम उलमाए कराम। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ कारी, बहुत अच्छी नात पढ़ते हैं, कारी सईदुर रहमान नक्शबंदी साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिला दें, खैरियत से आप? और फिर हमारे साथ बज़रिए स्काइप मौजूद हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद हैं हमारे साथ अल्लामा मुफ्ती गुलजार नईमी साहब, सरबरा जमात अहले हरम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वरकातुहू। और फिर हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ आलमे दीन सरबरा जामिया फारूकिया शुजाबाद मुल्तान बज़रिए ज़ूम, हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना ज़ुबैर अहमद सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम रहमतुल्लाह वरकातुहू। कैसे मिजाज हैं, खैरियत से आप? जी अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, आज आप खैरियत से माशाल्लाह। इस माह नूर में अमूमन यही होता है कि हम इस बैठक से औसाफ़ व कमालात का तज़किरा करते हैं, सो आइए आज हमारे साथ शामिल हो जाइए इस इबादत में और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ान हासिल कीजिए। मैं सबसे पहले मौलाना ज़ुबैर अहमद सिद्दीकी साहब से गुजारिश करूंगा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक महीने की बरकात पर कुछ फरमाइए। बिलाशुबा माह मुबारक रबीउल अव्वल उम्मत के लिए ही नहीं बल्कि कायनात के लिए बायस रहमत, बायस बरकत, बायस इज़्ज़त, बायस शर्त, बल्कि कायनात की बका का जरिया बना है। रब्बे ज़ुल जलाल ने कायनात पर यह रहम फरमाया कि रहमतुल लिल आलमीन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को इस माह मुबारक में दुनिया में भेजा। इस माह मुबारक की रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ चार निस्बतें हैं। सबसे पहली निस्बत तो आपकी विलादत बासआदत बाकरामत बाशराफत की है कि इस माह मुबारक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना सैयदा हजरत आमना के घर तशरीफ लाए, दुनिया के बेहतरीन वक्त में तशरीफ लाए, कायनात के बेहतरीन घर में तशरीफ लाए और कायनात की बेहतरीन शख्सियत तशरीफ लाई, बेहतरीन अंदाज से तशरीफ लाई। 571 ईस्वी माह मुबारक रबीउल अव्वल सोमवार का दिन सुबह से ही का वक्त आफ्ताब नबूवत का तुलू हुआ, हुजूर की बयासत हुई, दुनिया में इंकलाब वफा हुआ, बुत जमीन रेज हो गए, आतिश पदाई ईरान बुझ गया। अल्लाह ताला ने दुनिया बातिल को यह पैगाम दिया कि अब बातिल टटने वाला है, हक आने वाला है। उल जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। अल्लाह ताला ने दुनिया को यह पैगाम दिया कि अब जुल्म मिटने वाला है, अदल आ चुका है, अब इंसानी ऊंच नीच खत्म हो रही है और इंसानी मसावात का पैगाम बर आ चुका है। ये भी रबीउल अव्वल में हुआ। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरी विलादत आता फरमाई। ये विलादत रूहानी विलादत है जिसको आप विरासत भी कह सकते हैं। हुजूर को नबूवत भी अहले इल्म के तहकीकी कौल के मुताबिक रबीउल अव्वल में मिली। फिर 13 साल मक्का मुकरमा में दावत हक लेते हुए
اللہ کا قرآن سناتے ہوئے اور دنیا عالم کو امن کا پیغام دیتے ہوئے میرے نبی نے ہر طرح کے ظلم اور ہر طرح کی بربریت، ہر طرح کی سپاکیت، ہر طرح کے علم، ہر طرح کے دکھ، ہر طرح کے درد اور ہر طرح کے لوگوں کی بد اخلاقی کے رویوں کو ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے ہضم فرمایا، پی گئے، لیکن لوگوں کے ظلم ختم نہ ہوئے تو پھر آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ سفر المظفر میں کہ آخر میں ہجرت شروع فرمائی اور جب مدینہ منورہ پہنچے تو قبا کے اندر وہ بھی 12 ربیع الاول کا دن تھا، تو میرے نبی کی ہجرت وہ بھی ربیع الاول میں ہوئی اور پھر 23 سال کا مبارک عرصہ گزار کر دنیا میں انقلاب بپا کر کے عالم کے ظلمت تدے کو نور تدا بنا کر پوری دنیا کے بگڑی ہوئی انسانوں کو کائنات کا بہترین انسان بنا کر کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر کا مصداق بنا کر میرے نبی عالم آخرت کو سدھار گئے. سبحان اللہ. اللہ کے حکم سے اللہ نے جب آپ کو یہ اختیار دیا کہ میرے حبیب چاہو تو دنیا میں شاہی عطا کر دوں، قیامت کی صبح تک دنیا میں رہو، چاہو تو میرے پاس آ جاؤ، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک صحیح بخاری میں موجود ہے، ان اللہ خیر عبدا بین ان یختار من زہرت الدنیا وبین ان یختار الآخرة فاختار الآخرة. اللہ نے اپنے اس پیارے بندے کو یہ اختیار دیا ہے، وہ چاہے تو دنیا کی رونق، دنیا کی زیب و زینت، دنیا کا آرام و سکون، دنیا کا تعیش، دنیا کی بادشاہت کو اختیار کرے، چاہے تو آخرت کو اختیار کرے، فاختار الآخرة، لیکن اللہ کے اس سب سے اعلیٰ، افضل، اشرف، اکمل، احسن، اجمل بندے نے آخرت کو پسند کیا تو پھر میرے نبی کو اللہ نے اپنے پاس بلایا، تو وہ بھی ربیع الاول کا مہینہ تھا، تو گویا کہ یہ چار نسبتوں کا حامل مہینہ ہے، ولادت شریف وہ بھی ربیع الاول میں، بعثت مبارک وہ بھی ربیع الاول میں، ہجرت مبارک جو غلبہ اسلام کا ذریعہ بنی، ہجرت مبارک جو ریاست مدینہ کے قیام کا ذریعہ بنی وہ بھی ربیع الاول میں، اور پھر میرے نبی دنیا سے چلے گئے لیکن امت کے لیے تشریف لے گئے، فرمایا میں تمہارا حوض کوثر پہ انتظار کروں گا، انی فارتون لکم، میں تم سے پہلے وہاں جا رہا ہوں، تو دیکھو میں تمہیں جا ریسیو کروں گا اپنے حوض کوثر پر اور تمہیں جام کوثر بھر بھر کے پلاؤں گا، تو میرے نبی کا یہ جو سب شروع ہوا یہ بھی ربیع الاول میں، اس لیے یہ مہینہ جب ان چار چیزوں کو ہم جوڑتے ہیں تو سیرت مطہرہ وجود میں آ جاتی ہے، تو یہ مہینہ ہمیں بتا رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ، میرے نبی کی بعثت مبارکہ، ہجرت مبارکہ، وصال مبارک، ان سب چیزوں کو جمع کرو تو سیرت بنتی ہے، پیغام یہ ہے کہ میرے نبی کی ولادت سے وصال تک ایک ایک لمحہ امت کے لیے رہنمائی ہے، ایک ایک کیفیت امت کے لیے، امت کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے، اگر کوئی غم کی حالت میں ہے تو وہ میرے نبی کو مکہ کے اندر غمگین حالت میں دیکھ لے، وہ خوشی کے اندر ہے تو وہ میرے نبی کو مکہ کے فتح کے موقع کے اوپر خوشی کا اظہار کرتا دیکھ لے، کوئی تجارت کر رہا ہے تو وہ میرے نبی کو مکہ سے شام تجارت کے لیے جاتا ہوا دیکھ لے، شام کی منڈیوں میں بزنس کرتا دیکھ لے، شام کی منڈیوں میں کاروبار میں صداقت، دیانت، امانت، حسن خلق، نرمی کرتا ہوا دیکھ لے، اور اگر کوئی کاشتکار ہے تو وہ میرے نبی کو مدینہ منورہ میں اپنے صحابہ کو کاشتکاری کے لیے، مساقات کے لیے، مزارعات کے لیے، نخلستان کے لیے، باغبانی کے لیے، شجرکاری کے لیے ہدایت دیتا ہوا دیکھ لے، تو مبرغ ہے تو فاران کی چوٹیوں پہ کھڑے ہو کر قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون کے پیغام دینے والے کی تبلیغ کو سن لے، اور یہ سن لے کہ وہ کیسے کہہ رہے ہیں، یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا، وہ لوگو میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں، اور کوئی اللہ کے نبی کی ان اوصاف اور کمالات کو دیکھے تو وہ بھی ذرا قرآن کو پڑھ کر حضور کی سیرت پر
حضور کی سیرت کی پیروی کرے, آپ کو فالو کرے اور یہ دیکھے کہ قرآن کہہ رہا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, قرآن کہہ رہا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. تو یہ مہینہ سیرت کا پیغام ہے, حضور سے محبت کے اظہار کا پیغام ہے, حضور کے احسانات کو یاد کرنے کا امت کے لیے ایک بڑا پیغام ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین, ہمارے ساتھ رہیے گا. مولانا زبیر احمد صدیقی صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا اور ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, اور بریک کے بعد علامہ مفتی گلزار نعیمی سے بات کریں گے اور ان کو موقع دیں گے کہ وہ اظہار عقیدت کریں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد لوٹ کر آتے ہیں. خوش آمدید ناظرین, آج ہم بات کر رہے ہیں ماہ ربیع النور, ماہ ربیع الاول کی. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں آقا کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہے ہوئی ہے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف عالم دین علامہ مفتی گلزار نعیمی صاحب. علامہ صاحب, میں چاہوں گا کہ سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, خاص طور پہ جو ابتدائی 40 سال ہیں اعلان نبوت سے قبل, اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کردار رہا, کیا کیسی سیرت رہی, اس پر کچھ فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب بہت شکریہ آج کے اس اہم موضوع کے حوالے سے مجھے اظہار خیال کے لیے آپ نے جو ہے وہ مدعو کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف آوری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس مخلوق پر, اپنی مخلوق پر بہت بڑا احسان ہے کہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دنیا کی ہدایت کے لیے, اس دنیا کے رشد کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو مبعوث فرمایا, آپ کا ظہور فرمایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات وہ ذات ہیں کہ آپ نے اس اندھیری دنیا کو اپنے نور نبوت سے منور فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو منور فرمایا, جہالت کے اندھیروں کو آپ نے دور فرمایا, اور ظلم و بربریت کا جو بازار گرم تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی وجہ سے وہ جو ہے ٹھنڈا پڑ گیا, قبائلی عصبیت جو ہے وہ ختم ہو گئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اعلان فرمایا کہ کونوا عباد اللہ اخوانا, کہ اے اللہ کے بندو بھائی بھائی بن جاؤ, تو آپ کے نور نبوت سے, آپ کی شخصیت سے اور آپ کی تعلیمات سے, آپ کی فیوض و برکات سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس روئے زمین کو بقعہ نور بنا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے اعلان سے قبل 40 سال ایک ایسے معاشرے میں گزارے جہاں پہ تہذیب و ثقافت نام کی جو ہے وہ کوئی چیز موجود نہیں تھی, جہاں پر اخلاقیات جو ہے وہ کہیں کہیں پہ بھی ہمیں نظر نہیں آتا تھا, جہاں علم و آگہی جو ہے وہ بالکل عنقا تھا, کسی قسم کا علم, بصیرت اور دانش اور فکر جو ہے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عطا کردہ علوم, فیوض و برکات اس کے ذریعے سے اس معاشرے کو جو ہے وہ نوراً علی نور فرما دیا, اور ہدایت یافتہ لوگوں کا جو ہے وہ ایک معاشرہ بنا دیا, جس کو حال ہی نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا کہ ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, خاک کے ذروں کو ہم دوشے سریا کر دیا, جو خود نہ تھے راہ پر وہ اوروں کے ہادی بن گئے, وہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر شریفہ کے 40 سال اس معاشرے میں گزرے, آپ نے اپنے اخلاق کے ذریعے سے, اپنے تعامل کے ذریعے سے اور اپنی رحمت کے ذریعے سے ایک ایسا معاشرہ جو ہے وہ ڈیولپ فرما دیا کہ جہاں ہر شخص جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
اتباع کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنا، اور آپ کو جو ایک اس کائنات کا عظیم ترین شخص جو ہے وہ ماننے پر مجبور تھے. وہی لوگ جو بظاہر جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو اس وقت آپ کے دشمن تو بن گئے، لیکن پوری 40 سالہ زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ صادق کا کہتے تھے کہ یہ وہ ہستی ہے کہ جس نے آج تک ہمارے ساتھ جھوٹ نہیں بولا ہے. آپ کو امین کہا جاتا تھا. جی مجبور تھے، یعنی آپ کو صادق کہنے پر کہ یہ وہ ہستی ہے کہ جس نے زندگی میں کبھی بھی ہمارے سامنے جو ہے وہ جھوٹ نہیں بولا. آپ اتنے امانت دار امین ہستی تھے کہ دشمن بھی آپ کو کہتے تھے کہ ہم امانتیں جو ہے وہ اس شخص کے پاس، اس ہستی کے پاس جمع کراتے ہیں، اور ہماری ان امانتوں میں سر منہ جو ہے وہ خیانت نہیں ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اعلان نبوت فرمایا تو اس اعلان نبوت کے اوپر جو سب سے بڑا آرگومنٹ اور سب سے بڑی دلیل جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا جو ہے نا وہ اعلان فرمایا، فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، کہ کیا میں نے آپ کے اندر، عرب کو مخاطب ہو کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ، کہ میں نے تمہارے اندر ایک عمر کا ایک حصہ گزارا ہے. افلا تعقلون، کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ اگر میرے بیانات میں، اگر میری گفتگو میں، اگر میری حق و صداقت میں، اگر میرے ہدایت کے راستے میں، اگر اس وقت اعلان نبوت سے قبل تم جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں دیکھتے، تو یاد رکھو کہ میں اللہ کے ایک ہونے کا جو اعلان کر رہا ہوں وہ بھی اسی صداقت کے ساتھ، اسی حقانیت کے ساتھ، اور اسی علم و آگہی کی بنیاد پر جو اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے میں اعلان نبوت جو ہے وہ کر رہا ہوں. آج 1400 سال برس چکے، بیت چکے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اعلان نبوت فرمایا، اس اعلان نبوت آپ کے علم کی روشنی، آپ کے نور کی روشنی، آپ کی نبوت کی روشنی، آپ کی رسالت کی روشنی آج بھی پورے چار دانگ عالم کو جو ہے مستنیر کر رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں علم و آگہی کا، شرافت اور دیانتداری کا دنیا کے کسی حصے میں اگر ہمیں کچھ نظر آتا ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات عالیہ کا تصدق ہے. آپ کے سبب جو ہے وہ اللہ نے اس پورے زمین کو جو ہے وہ منور فرما دیا ہے. اسی لیے علامہ اقبال نے بہت خوبصورت کہا کہ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، ہو نہ یہ ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پوری کائنات کی جان ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے اسی گفتگو کو ہم آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ قاری سعید الرحمان نقشبندی معروف ثنا خان رسول موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ وہ اپنی عقیدت کا اظہار کریں. محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے. زمانے تھے صدیوں سے پلکیں بچھائے، وہ نبیوں کے سردار تشریف لائے، وہ ساقی کوثر وہ قرآن والے،
محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے نواس جو روئے تو روئے محمد وہ جب تک نہ سوئے محمد دو آنکھیں نبی کی تھی دونوں نواسے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے جب آئے زمین پر محمد ہمارے فلک نے زمین پر بچھائے ستارے جب آئے زمین پر محمد ہمارے فلک نے زمین پر بچھائے ستارے اٹھے سر زمین عرب سے یہ نعرے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے خوش آمدید ناظرین ماہ رب الاول کا آغاز ہوا جاتا ہے اور آج ہم بات کر رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ماہ رب النور کی برکات اور احکامات اور تقاضوں کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف عالمی دین مولانا زبیر احمد صدیقی صاحب مولانا صاحب سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ نے بات کی ہمارے ملک کے پاکستان میں جو آج کل کرائسس چل رہا ہے اور پھر ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھتے ہیں کہ جن کو نہ صرف اپنے بلکہ دشمن تک ان کے اوپر یقین کیا کرتے تھے اپنی امانتیں ان کے پاس رکھوایا کرتے تھے تو میں چاہوں گا کہ اس مبارک موقع پہ آپ ایک پیغام دیجئے اس پلیٹ فارم سے تاکہ مسلمانوں کو ہمیں خاص طور پہ ایک تربیت کا عنصر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملتا ہے اس حوالے سے ایک پیغام دیجئے گا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ میں ہی ملکی مسائل کا حل موجود ہے آج ہمارا ملک کا سب سے پہلے اور سب سے بڑا مسئلہ معیشت کا ہے دوسرا مسئلہ امن و امان کا ہے تیسرا مسئلہ ہمارے باہمی انتشار کا ہے اللہ کے نبی کی زندگی مبارک کا مطالعہ کریں تو میرے نبی نے ایک جاہلی معاشرے کو امن کے معاشرے میں تبدیل فرمایا وہ معاشرہ جہاں پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر 120 سال تک 80 سال زندگی چلتی تھی اس معاشرے کو میرے نبی نے امن کا ایسا گہوارہ بنایا کہ قرآن کریم کہتا ہے کہ ہم نے ان کے دلوں کو ایسے جوڑا لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبہم ولکن اللہ الف بینہم حضور نے اپنی سیرت میں بتایا کہ دیکھیں آپ اگر مسلمان ہیں تو المسلم من سلم المسلمون مل لسانہ و یدہ سچا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے محفوظ ہوں میرے آقا نے فرمایا لقتل رجل مؤمن احمن عند اللہ من زوال الدنیا او کما قال ایک انسان کا قتل پوری دنیا کے تہس تہس ہو جانے سے
زیادہ بھاری ہے، زیادہ خطرناک ہے، تو سیرت النبی ہمیں امن کا درس دیتی ہے، ہمیں یہ درس ہے کہ حلم، حوصلہ، درگزر، معافی، رحمت، شفقت کا معاملہ کریں۔ نمبر دو، معاشی بحران کے لیے ہمیں اللہ کے نبی کی پوری زندگی نمونہ ملتی ہے۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں جو مقروض دنیا سے تشریف لے گئے، اور ہم اس نبی کے امتی ہیں جن کے گھر میں مہینوں چولہوں میں آگ نہیں جلتی تھی۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں جو ایک 24 گھنٹے میں ایک بار سے زیادہ کھانا تناول نہیں فرماتے تھے۔ میرے نبی نے صبر کے ساتھ، قناعت کے ساتھ، برداشت کے ساتھ معاشی بحران کا خاتمہ کیا، خود بھوکے رہے، دوسروں کو کھلایا اور دوسروں کو کھلانے کی ترغیب دی۔ میرے نبی نے عصبیتوں کا خاتمہ کیا، فرمایا قوم کی بنیاد پر، زبان اور نسل کی بنیاد کے اوپر لڑنا، مرنا یہ جہنم کی موت ہے، یہ جاہلیت کی موت ہے۔ اور میرے نبی نے ارشاد فرمایا کہ عصبیت کے نعرے بدبودار ہیں۔ آپ نے فرمایا ما ھذہ المنتنا، یہ کیا بدبودار چیزیں ہیں۔ میرے نبی نے امت کو پیغام دیا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ اللہ کے دین کو اور قرآن کو مضبوطی سے تھامو، افتراق اور انتشار پیدا نہ کرو۔ درگزر کرنے کی ترغیب دی، ولا من صبر فغفر ان ذلك لمن عزم الامور، فرمایا جھگڑا ختم کرنے کے لیے آپ حق پر ہونے کے باوجود جھگڑے سے دست بردار ہونے کے لیے اپنے حق سے دست بردار ہو جائیں۔ اللہ سے میں محمد کریم ضمانت دلاتا ہوں، ضمانت دیتا ہوں، اللہ آپ کو جنت کے بیچ میں گھر عطا فرمائیں گے۔ میرے آقا نے درگزر، شفقت، رحمت کا درس دیا اور مخلوق الحال طبقات کی خدمت کا درس دیا۔ یہی آپ ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے، ہم اپنے نبی کی سیرت کو پڑھ کر اس کو اپنائیں اور معاشرے میں نافذ کریں۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ میں اب علامہ گلزار نعیمی صاحب کی طرف آؤں گا۔ علامہ صاحب، میں آپ سے بھی چاہوں گا کہ آپ ایک اس مبارک موقع پر ایک پیغام دیجئے گا ہماری سوسائٹی میں، جو خاص طور پہ کرائسس، ہر حوالے سے ہمیں کرائسس نے گھیر لیا ہے، تو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیغام میں چاہتا ہوں کہ آپ دیجئے۔ جی، آج پاکستان جن مسائل کا شکار ہے اور جن پریشانیوں کے عالم میں جو ہے وہ پاکستان کے عوام گھرے ہوئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ، آپ کی سیرت طیبہ اس حوالے سے ہماری بہترین رہنمائی فرماتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو محبت کے پھول بکھیرے ہیں اس سوسائٹی میں جہاں پر قتل و غارت تھی، جہاں پر اتنی زیادہ ڈسٹربنس تھی کہ لوگ ایک دوسرے کے جو ہے قبائل ایک دوسرے کے مخالف تھے، افراد ایک دوسرے کے مخالف تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو امن اور سکون، پیس اور ہارمنی کو جو ہے وہ اس معاشرے میں ڈیولپ کیا، ہمیں بھی اس پر چلنے کی ضرورت ہے۔ ہم جو ہے وہ مذہبی اعتبار سے مختلف مسالک میں بٹے ہوئے ہیں، سیاسی اعتبار سے مختلف جماعتوں میں ہم تقسیم ہیں، لسانی فسادات ہمارے اندر موجود ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے ہجرت فرمانے کے بعد مدینہ شریف میں جو ریاست قائم کی تھی، اس کے اصولوں اور ضابطوں کو اگر ہم اپنا لیں تو ہم اپنے مسائل سے جو ہے وہ نبرد آزما ہو سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودی قبائل کے ساتھ، جو عیسائی تھے ان کے ساتھ بھی ایک ایسا تعامل فرمایا، ایسے ایگریمنٹس اور معاہدات فرمائے کہ وہ علاقہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ طیبہ میں تشریف لے گئے، وہ امن و سکون کا گہوارہ بن گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قومیں ہمیشہ اس وقت ترقی کی راستے پر گامزن ہوتی ہیں جب ان کے اندر جو ہے وہ امن و امان آتا ہے، اور امن و امان اس وقت تک نہیں آتا جب تک ہم اپنے اندر پیشنس کو، صبر کو، ٹالرنس کو جو ہے وہ رواج نہیں دیتے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بہت ہی برداشت کا رویہ، محبت کا رویہ، تعاون کا رویہ ہم جو ہے وہ نہیں رکھتے۔
اس وقت تک جو ہے وہ امن نہیں بپا ہو سکتا معاشرے میں، اور جب تک امن نہ ہو تو ہم پاکستانی قوم جو ہے وہ کبھی بھی ترقی کے مراحل طے نہیں کر سکتے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں آج وہی اسوہ حسنہ جو ہے وہ اپنانے کی ضرورت ہے جس کو ہم چھوڑ چکے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ، آپ کے فرامین، آپ کے اخلاق عالیہ، جن کی وجہ سے آپ نے یعنی بدترین دشمنوں کے دلوں کو گھائل کر کے ان کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے، ہمیں اعلیٰ اخلاق کی بلندیوں پر جو ہے وہ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی اپنے آپ کو واقعاً ثابت کرنا ہوگا کہ وہ سیرت کے وہ تمام روشن پہلو، بہترین پہلو جو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے عوام الناس کو عطا کر کے ایک امن و سکون والی ریاست جو ہے وہ قائم کی تھی، آج یہ ملک پاکستان جس کو ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر حاصل کیا ہے، آج یہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ ہم سیرت رسول کو اپنائیں، اخلاق رسول کو اپنائیں، تعلیمات رسول کو اپنائیں، اوصاف حمیدہ اور شمائل عظیمہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تھے ان پر عمل پیرا ہو کر اس معاشرے کو، اس پاکستانی معاشرے کو اور مختلف طریقوں میں بٹی ہوئی اس قوم کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہم کر سکتے ہیں، وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد ہے، اور یہی سب کچھ جو ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے، عزت عطا کرتا ہے، توقیر عطا کرتا ہے، معاشی ترقی، سیاسی ترقی، جو کچھ بھی ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سیرت طیبہ میں مضمر ہے، ہمیں اس پر عمل کی توجہ کرنے کی ضرورت ہے اور عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ، میں بہت شکر گزار ہوں علماء کرام کا کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمارے اس پروگرام کے لیے نکالا۔ آخر میں دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمارے اس ملک کے پاک کہ جس کو ہر طرف سے کرائسس، سیکیورٹی کرائسس، اکنامک کرائسس اور پولیٹیکل کرائسس میں مبتلا ہے، اور خاص طور پہ فلسطین کے جن کے اوپر ایک جینوسائڈ کمٹ کیا جا رہا ہے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک شخصیت اور اس مبارک لمحوں کا واسطہ دے کے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے واقعی میں اگر ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہوں تو ہمارے لیے تمام مصیبتوں سے حل اور نجات مل سکتی ہے، کہ جہاں پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایسی تھی کہ نہ صرف اپنے بلکہ دشمن تک آپ کے پاس امانتیں رکھوایا کرتے تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات امن، پیس اور ہارمونی ہے۔ اگر پاکستان کو ترقی کرنی ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر واپسی عمل کرنا ہوگا۔ پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان ولید شیخ کو دیجیے اجازت۔